حضور کے میلاد پاک کی یہ محفل جس میں جناب محمد علی سہروردی صاحب سے آپ نے کلام سنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر نور سے ہم اپنے ایمانوں کو جلا بخش رہے ہیں. سرکار کا وہی مبارک نور جو سیدنا آدم علیہ السلام کی پہشانی میں جب چمکا تو وہ مسجود الملائکہ ٹھہرے, اور وہی نور جب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں پہنچا تو اسے کنارہ نصیب ہوا, وہی نور جب حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی پہشانی میں چمکا تو نارے نمرود گلزار ہوئی, اور اسی نور سے اگر آج بھی وابستگی نصیب ہوگی تو منڈل نصیب ہوگی. حضور کے اسی مبارک نور سے اگر لو لگائیں گے تو ایمان نصیب ہوگا. حضرت سجدہ تجیبہ طاہرہ ام مصطفیٰ سجدہ آمینہ سلام اللہ علیہا, آپ فرماتی ہیں کہ جب وہ نور پاک پشتوں سے منتقل ہوتا ہوا پاک رحموں میں اور منتقل ہوتا ہوتا جب وہ میرے بدن تک آیا تو سجدہ آمینہ پاک فرماتی ہیں کہ میرا حال یہ تھا کہ جب مجھے پسینہ آتا, ہر شخص کے پسینے سے بدبو آتی ہے, لیکن سجدہ آمینہ پاک فرماتی ہیں کہ اللہ کی عزت کی قسم مجھے گھر والے بھی باہر والے بھی محلے والے بھی حتیٰ کہ حضرت عبد المطلب یہ فرمایا کرتے تھے کہ اے آمینہ ایسی خوشبو عرب کی کسی عطر سے بھی نہیں آتی جیسی خوشبو تیرے جسم کے پسینے سے آتی ہے. آپ فرماتی ہیں مجھے حضرت عبد المطلب فرمانے لگے کہ بیٹا یہ اتنی تیز کون سی خوشبو لگاتی ہو, ابھی چند ماہ تو ہوئے آپ کے شوہر نامدار حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کو, تو عورتیں یہ شکایت کرتی ہیں کہ آپ کی بیٹی آمینہ خوشبو بڑی تیز لگاتی ہیں. تو حضرت آمینہ فرماتی ہیں میں نے سنا تو رونے لگی, عرض کی ابا جان میں نے تو کبھی خوشبو استعمال ہی نہیں کی. حضرت عبد المطلب فرمانے لگے بیٹا یہ خوشبو پھر کاہے کی جو مجھے بھی محسوس ہو رہی ہے جو میں بھی محفیل کر رہا ہوں. تو رو کے کہنے لگی ابا جان مجھے رب کی عزت کی قسم میں عطر تو کوئی استعمال نہیں کرتی, عام بنی ہوئی دنیا کی کوئی خوشبو تو نہیں لگاتی, یہ خوشبو دراصل دم سے میرے جسم کے پسینے سے ہے جب سے اللہ کا وہ نور میرے بطن میں منتقل ہوا, جب سے وہ نور میرے بطن میں آیا میرے جسم کے پسینے سے خوشبو آتی ہے. حضرت آمینہ فرماتی ہیں پھر میرا حال یہ تھا کہ جب سے رب کی وہ امانت میرے بطن میں آئی میں جب باہر نکلتی میرا قدم اگر کسی نوکدار پتھر پہ آتا تو وہ پتھر نوک اس کی نوک مجھے اذیت اور تکلیف نہ دیتی بلکہ موم کی طرح میرے قدم میں نرم ہو جایا کرتی تھی. آپ فرماتی ہیں اللہ کی عزت کی قسم مجھے رستے کے درخت جھک جھک کے سلام کیا کرتے تھے, درختوں کے پتوں اور ٹہنیوں سے مجھے سلام کی آوازیں آیا کرتی تھی. اور جب آپ فرماتی ہیں میں پانی لینے کنویں کے کنارے پر کنویں کے منڈیر پر پہنچتی تو ساری میرے ساتھ جانے والی وہ عورتیں ایک ڈول اگر کنویں میں پھینکتی کنبت صرف کرتی پانی نکالتی پھر برتن اس کا معمور ہوتا وہ برتا. لیکن آپ فرماتی ہیں اللہ کی عزت کی قسم جب میں کنویں کے کنارے پر پہنچتی تو کنویں کا پانی جوش مار کے خود کنارے تک آ جایا کرتا تھا, مجھے ڈول پھینکنے کی ضرورت نہ پڑتی. عورتیں حیران ہوتی اور آپ فرماتی ہیں یہ تو دن کا حال ہوتا لیکن جب رات سوتی تو مجھے آپ فرماتی ہیں ہر مہینے خواب میں عالم رویا میں اللہ کا ایک نبی میرے خواب میں آتا, آ کے مجھے بشارت دیتا مجھے خوشخبری دیتا کہ اے آمینہ تجھے مبارک ہو تو سید الاولین کی ماں بننے والی ہے, اے آمینہ تجھے مبارک ہو تو سید الاخرین کی ماں بننے والی ہے, اے آمینہ تجھے مبارک ہو تو رحمت للعالمین کی ماں بننے والی ہے, اے آمینہ تجھے مبارک ہو تو خاتم نبوت کی ماں بننے والی ہے خاتم النبیین کی ماں بننے والی ہے,
ہے آمینہ تجھے مبارک ہو تو سید المرسلین کی ماں بننے والی ہے اور آپ فرماتی ہیں رب کا وہ نور جب دنیا میں ظہور پذیر ہوا خارج منی نور اللہ نے اللہ کے کرم سے میرے بدن سے وہ نور خارج ہوا جس کے ساتھ ان کے کچھ نور کے خارج ہونے کی دیر تھی کہ سارے مشارق بھی پر نور ہو گئے سارے مغارب بھی پر نور ہو گئے میں نے مکہ پاک کے اس حجرے میں بیٹھے ہوئے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا حضرت سیدہ آمینہ پاک فرماتی ہیں خارج منی نور مجھ سے ایک نور خارج ہوا اور یہ وہی نور ہے جس نور کا ذکر نور آج بھی ہماری محفلوں کو بھی پر نور کر رہا ہے ہمارے ایمانوں کو بھی پر نور کر رہا ہے آج کی بزم نور نے ہمارے ایمانوں کو جلا بخشی وہ آئے شبستان محبت میں روشنی بن کر وہ آئے شبستان محبت میں روشنی بن کر کہ پہلے تو اندھیرا ہی اندھیرا تھا اب اجالا ہی اجالا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر پاک ہم سنتے اور کرتے چلے آ رہے ہیں اور الحمدللہ اس وقت ہمارے درمیان ہمارے نہ صرف نیو یارک امریکہ بلکہ معروف شناخان مصطفیٰ بلبل چمنستان رسالت مداح حبیب لبیب جناب محترم محمد اسکر چشتی صاحب تشریف فرمائیں ان سے ملتمس وہ تشریف لائیں اور سرکار کی بارگاہ نور میں اپنی حاضری پیش کریں نعرہ تکبیر ایسے نہیں محبت سے بولیے نا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی سردار دودھ پاک پڑھنے مل کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ مل کے پڑھ لے صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ سب سے اولا اعلی ہمارا نبی سب سے بالا اعلی ہمارا نبی اپنے ماں
اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا اور بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کے آیا ہمارا نبی شمع وہ چاہیے ان سے ہی مانگے دل کو سکون چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا ہے دینے کو چاہیے دینے والا ہے سچا لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے ہر نہ ڈوبے نہ ڈوبا انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو
صلى الله عليك يا جي ان شاء الله يا درود پاک پڑھ لے صلى الله عليك يا ماشاءاللہ کافی دوستوں نے فرمایا کلام کے مطابق چند اشعار حضور کی آمد پہ میں پڑھتا ہوں جشن آمد رسول اللہ اللہ کا ذکر کرنا بلال مل کے جشن آمد رسول جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ حق لا الہ الا اللہ شریف لانے لگے حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ رسول اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شاد کے نغمے سب کو سنا اللہ یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا آمنہ اللہ دعا ہو گئی قبول
اللہ اللہ جشن احمد رسول اللہ اللہ جشن احمد رسول اللہ اللہ حق لا الہ الا درود پاک پڑھ لے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ کوئی منصور کوئی پر کے غزالی آئے ایک دعا مل کے کہہ لے سبحان اللہ کوئی منصور کوئی بر کے غزالی آئے کوئی منصور کوئی بر کے غزالی آئے سوالی آئے ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے اور ہو میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں ان کو ہو میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں ان کو او میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں ان کو کن کو چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے اور ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا حضور جانتے ہیں اللہ رسول اللہ وسلم مل کر دل پاک صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ
بھائی صاحب دیکھ رہے ہیں میری طرف زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے جس من میں سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا کبھی آنکھیں پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا چلن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا خطوط طائر صدرا حضور جانتے ہیں خطوط طائر صدرا حضور جانتے ہیں مولا کہاں ہے
کہہ لیں سبحان اللہ ترجمة نانسي قنقر.